अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मौजू जो है दर्द का मारा अफसाना हम पढ़ रहे हैं और पुष्करनाथ ने अफसाना लिखा है बच्चों। और इस अफसाने पर मैंने 2-3 लेक्चर्स आप तक पहुंचाएं। और बच्चों आज हम इस अफसाना को आगे बढ़ाएंगे। पहले मैं बुलंद खानी करूंगा, आप सभी बच्चे 64 पेज नंबर पे जाएंगे अपनी दरसी किताब में, जो पेज नंबर सफर नंबर 64 है वहां पर आप जाएंगे। समझू ने उठकर दुकान के अंदर अखरोट की मनकश तपाई पर रखे हुए चीते के बच्चे की पीठ पर प्यार से हाथ फेरा। फिर शीशे की बनी हुई इन आंखों की तरफ देखा जो इसने निहायत फनकारी के साथ इसके चेहरे में फिट की थी। फिर उसके मुंह पर लगा हुए इन बालों को देखा जो एक एक करके बहुत एहतियात के साथ इसने 15 दिन में लगाए थे। फिर उंगली से इसके मुंह के अंदर लगाए हुए छोटे छोटे तेज नोकीले दांतों को छूकर देखा। हाँ, वाकई चंद कदम की दूरी पर हर देखने वाले को चीते का ये बच्चा ऐसे नजर आएगा जैसे अब ये अपना दाना पंजा आगे बढ़ाएगा और जस्त लगाकर इस अखरोट की तपाई से कूद पड़ेगा। इस लड़की को भी दुकान के बाहर ऐसा ही नजर आया होगा। जब ही तो वो दुकान में दाखिल होकर बेहद मोहतात अंदाज में डरते झिझकते इस तपाई के पास चली गई थी और फिर उसके मुंह से एक अजीब आवाज निकली थी। जो न चीख थी, न कलमाए हैरत, न इजहार इम्बिसात। एक अजीब सी आवाज थी जो शायद हर बच्चे के मुंह से जब वो पहली बार सूरज को तुलू होते देखता है। फिर इस लड़की ने डरते झिझकते समझू से पूछा था कि बेचने के लिए है या दुकान की डेकोरेशन के लिए। समझू ने मनकश चमचमाते हुए पीतल के हुक्के की किनारे मुंह से निकाल कर कहा था, बेचने के लिए। लड़की ने इसकी कीमत पूछी थी तो समझू ने कीमत बता दी थी, 2780 रुपए। कीमत सुनकर लड़की ने कोई जवाब न दिया था, सिर्फ एक झिझक के साथ इस चीते के बच्चे की कमर पर हाथ फेरा था और दुकान से बाहर चली गई थी। अजीज तुलबा व तालिबात, यहाँ पर कुछ अल्फाज आए हैं। इस जहां तक मैंने बुलंद खानी की, एक लफ्ज आया है मनकश। मनकश हो गया नक्शो निगार से आरास्ता जिसमें डेकोरेशन किया हो। एक लफ्ज आया है बच्चों पीठ। पीठ हो गया पुष्ट, और पीठ कहते हैं हिमायत को भी। बच्चों पीठ जो है इस पर मुहावरे बनते हैं। कुछ मुहावरे मैंने यहाँ पे लिखे। पीठ पर हाथ फेरना। पीठ पर हाथ फेरना हो गया बच्चों हौसला बढ़ाना, किसी को हिम्मत देना। एक मुहावरा है पीठ पर हाथ रखना। बच्चों पीठ पर हाथ रखना हो गया हिमायत करना, सरपरस्ती करना। किसी यतीम बच्चे के पीठ पर हाथ रखना तो बच्चों हो गया सरपरस्ती करना। क्योंकि मैंने बताया पुष्ट जो लफ्ज है, पीठ जो लफ्ज है, इसके माने है पुष्ट भी और हिमायत भी। और बच्चों एक लफ्ज इसमें आया है एहतियात। बच्चों याद रखना, आमतौर पर बच्चे इसका तलफ्फुज जो है गलत करते हैं। इसको आमतौर पर एहतियात पढ़ते हैं। बच्चों असल में इसका तलफ्फुज है एहतियात। इल्लिफ के नीचे जीर है इसलिए एहतियात पढ़ जाए। और एहतियात हो गया बचाव, एहतियात हो गया होशियारी से। और बच्चों इस एहतियात लफ्ज पर भी कुछ मुहावरात बनते हैं। मैंने यहाँ पर मुहावरात लिखे हैं। एहतियात बरतना हो गया एहतियात से काम लेना या दूर अंदेश से काम लेना। और एहतियात रखना एक है एहतियात बरतना, एक मुहावरा है एहतियात रखना। एहतियात रखना हो गया देखभाल करना। बच्चों एक लफ्ज है नोकीले, तेज नोकीले। नोकीले हो गए नोकदार, चूंचदार या तेज चुभने वाले। और बच्चों एक लफ्ज है जस्त। जस्त हो गया छलांग, कूद फांद। क्या हो गया बच्चों लफ्ज एक जस्त जो है इस पर एक मुहावरा है जस्त भरना। जस्त भरना हो गया छलांग लगाना या छलांग मारना। बच्चों एक लफ्ज आया है मुहतात। मुहतात हो गया एहतियात से या होशियारी से। और बच्चों एक लफ्ज आया है झिझक। झिझक के माने हैं खौफ, शर्म या डर। ठीक, तो बच्चों
یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ انگریز لڑکی تیسری بار بھی دکان کے سامنے سے گزرتی ہے، پھر ابھی تو ہم خیالوں میں تھے، کیونکہ سمجھو خیالوں کی دنیا میں کھو گئے تھے جب اس نے تیسری بار لڑکی کو دیکھا تھا اس کے دکان کے سامنے سے گزرتے ہوئے. تو جب ہم پھر واپس آتے ہیں، اب افسانے میں خیالوں کی دنیا ختم ہوئی ہے، ہم پھر واپس آ گئے ہیں جہاں پر سمجھو نے تیسری دفعہ انگریز لڑکی کو دکان کے سامنے سے گزرتے ہوئے دیکھا تھا. تو سمجھو نے کیا کیا؟ سمجھو نے جب اس لڑکی کو تیسری دفعہ دیکھا تو سمجھو نے اٹھ کر دکان کے اندر اخروٹ کی منکش تپائی پر رکھے ہوئے چیتے کے بچے کی پیٹھ پر پیار سے ہاتھ پھیرا. اب یہ اس کی کمر پر پشت پر ہاتھ پھیرنے لگا سمجھو. پھر شیشے کی بنی ہوئی ان آنکھوں کی طرف دیکھا، پھر اس چیتے کے بچے کی لگی ہوئی آنکھوں جو شیشے کی آنکھیں تھی ان کو دیکھا، جو نہایت ہی فنکاری کے ساتھ اس کے چہرے میں فٹ کی تھی. پھر اس کے منہ پر لگائے ہوئے ان بالوں کو دیکھا. اب یہ ان بالوں کو دیکھ رہا ہے جو اس چیتے کے بچے کے منہ پر لگائے تھے. کس نے؟ سمجھو نے، جو ایک ایک کر کے بہت احتیاط کے ساتھ اس نے 15 دن میں لگائے تھے. کتنے دن لگے تھے منہ پر چہرے پر جو اس نے بال لگائے تھے؟ 15 دن لگے تھے سمجھو کو چیتے کے بچے کے منہ پر یہ بال لگاتے ہوئے. پھر انگلی سے اس کے اندر لگائے ہوئے چھوٹے چھوٹے تیز نوکیلے دانتوں کو چھو کر دیکھا. اب ان تیز نوکیلے دانتوں کو دیکھ رہا ہے جو اس نے اس کے منہ کے اندر لگائے تھے. پھر کہتا ہے اپنے آپ سے، کہتا ہے ہاں واقعی حقیقی چند قدم کی دوری پر ہر دیکھنے والے کو چیتے کا یہ بچہ ایسا نظر آئے گا. اب سمجھو سوچ رہا ہے شاید یہ تو حقیقت میں اصلی لگ رہا ہے، اور واقعی طور پر جو اس کو چند قدم کی دوری پر اس بچے کو دیکھے گا تو ہر دیکھنے والے کو ایسا لگے گا جیسے ابھی یہ اپنا داہنا پنجہ آگے بڑھائے گا اور جس لگا کر چھلانگ لگا کر اس اخروٹ کی تپائی سے کود پڑے گا. اور ایسا ہی لگا ہوگا کس کو؟ شاباش انگریز لڑکی کو، جو تیسری بار اس چیتے کے بچے کو دیکھ کر دکان کے سامنے سے گزری تھی. اس لڑکی کو بھی دکان کے باہر ایسا ہی نظر آیا ہوگا. سمجھو اپنے آپ سے کہتا ہے خیالوں کی دنیا میں کہ اس انگریز لڑکی کو بھی ایسا ہی لگا ہوگا، شاید اسی لیے وہ گزر رہی ہے بار بار. جبھی تو وہ دکان میں داخل ہو کر بے حد محتاط انداز میں ڈرتے جھجکتے اس تپائی کے پاس چلی گئی تھی. اب یہ لڑکی ایک دفعہ دکان کے اندر بھی جا چکی تھی اور ڈرتے ڈرتے اس تپائی کے نزدیک گئی تھی، اور پھر اس کے منہ سے ایک عجیب آواز نکلی تھی. اس چیتے کے بچے کو دیکھ کر اس انگریز لڑکی کے منہ سے ایک عجیب آواز نکلی تھی جو نہ چیخ تھی. یہ آواز نہ چیخ تھی، نہ کلمہ حیرت، نہ حیرانگی کا کلمہ تھا، نہ اظہار انبساط ہو گیا خوشی، نہ خوشی کا کلمہ تھا. ایک عجیب سی آواز تھی، بلکہ افسانہ نگار کہتا ہے یہ ایک عجیب آواز تھی جو شاید ہر بچے کے منہ سے نکلتی ہے. افسانہ نگار کہتا ہے یہ ایک ایسی آواز تھی جو شاید ہر بچے کے منہ سے نکلتی ہے. کب نکلتی ہے؟ جب وہ پہلی بار سورج کو طلوع ہوتے دیکھتا ہے. بچے سورج کو طلوع ہوتے دیکھتا ہے، یعنی جب وہ کسی عجیب و غریب چیز کو دیکھتا ہے. جب زندگی میں کسی خوبصورت حسین چیز کو پہلی بار دیکھتا ہے تو ہر ایک بچے کے منہ سے عجیب و غریب آواز نکلتی ہے. وہی آواز چیتے کے بچے کو دیکھ کر بھی انگریز لڑکی کے منہ سے نکلی تھی. پھر اس لڑکی نے ڈرتے جھجکتے ڈرتے ڈرتے سمجھو سے پوچھا تھا کہ بیچنے کے لیے ہے، دکان کی ڈیکوریشن کے لیے. اب اس انگریز لڑکی نے اس چیتے کے بچے کو دیکھ کر کہا تھا، سمجھو سے پوچھا تھا یہ آپ کو دکان میں سجانے کے لیے، ڈیکوریشن کے لیے، بیچنے کے لیے؟ اور سمجھو نے من کا چمچماتے ہوئے پیتل کے حقے کی نائی منہ سے نکال کر کہا تھا بیچنے کے لیے. سمجھو نے حقے کی نائی منہ سے نکال کر بڑے ہی فخر سے کہا تھا بیچنے کے لیے. لڑکی نے قیمت پوچھی تھی تو انگریز لڑکی نے قیمت پوچھی تو سمجھو نے قیمت بتا دی تھی. سمجھو نے قیمت بتا دی تھی 2780 روپے. یہاں پر علامت تعجب. لڑکی جب سن کر حیران ہوئی تھی. قیمت سن کر لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا تھا. جب قیمت سنا تو لڑکی حیران ہوئی تو کوئی جواب نہ دے سکی، صرف ایک جھجک کے ساتھ، ڈر کر وہم کے ساتھ اس چیتے کے بچے کی کمر پر ہاتھ پھیرا تھا اور دکان سے باہر چلی گئی تھی. کچھ جواب نہیں دیا. قیمت سن کر حیران ہوئی تھی 2780 روپے. تو یہ قیمت سن کر انگریز لڑکی کوئی جواب نہ دیکھ سکی اور بلا جھجک دکان سے باہر چلی گئی تھی. اور بچوں پھر اس کے بعد تیسری دفعہ پھر آ جاتی ہے. تو انشاءاللہ رحمان کل اس کو آگے بڑھائیں گے. تب تک آپ سے اجازت لیتا ہوں. خدا حافظ. السلام علیکم.